बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। हम बहुत छोटे छोटे और बड़े बड़े मामलात के हवाले से बात करते हैं। छोटे मामलात वो मामूली की कोई वाक़या हो जाता है, लेकिन उसके असरात फिर बहुत ज़्यादा होते हैं। तो बज़ाहिर वो जो छोटे नज़र आने वाले मामलात हैं उन पर बात करना बनता है। एक छोटा वाक़या बज़ाहिर हुआ है गाक़ी पास, बाजोड़ के पास, जो पाक अफ़गान सरहद का इलाका है। यहाँ पर अफ़गान साइड से फायरिंग हुई है पाकिस्तान के ऊपर। ये क्या मामला है, इस पर बात करनी है। चाबहार की एक उम्मीद थी अफ़गान ताजरों को, अफ़गानिस्तान की मौजूदा क़यादत को, कि अगर पाकिस्तान के साथ तिजारत बंद है तो एक मुतबादिल ये रास्ता हो सकता है अफ़गान तिजारत को जो है वो आगे बढ़ाने के लिए। ये गया हाथ से और भारत भाग गया है। ईरान के साथ जो मुआहदा था वो तकमील तक नहीं पहुंचा और ईरान पर भारतीय जहाज़ पकड़ने का इल्ज़ाम लगाया गया है। ये मामला भी आपके सामने रखना है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की तिजारत 3 महीने हो चुके हैं, ये बंद है। दोनों मुल्कों के ताजिर जो हैं ये सख्त परेशान हैं। ये सारे मामलात जिन पर बात करनी है आज की वीडियो में, लेकिन मेरी गुजारिश है इस मरतबा इस वीडियो के आगाज़ में कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, ये कर लीजिए। मुझे अपनी राय से ज़रूर नवाज़ा कीजिए और ये ज़रूर बताया कीजिए कि आप कहाँ से, कौन से मुल्क से और कौन से शहर से मुझे देख रहे हैं और सुन रहे हैं। गाक़ी पास बाजोड़ का वो अफ़गान सरहदी मकाम है कि जहाँ से रिपोर्ट किया गया है फायरिंग के एक वाक़ये को। पाकिस्तानी साइड पर जो बाड़ लगाई गई है, जो ख़ारदार एक तार लगाई गई है या जो एक रुकावट खड़ी की गई है पाक अफ़गान सरहद पर गैर कानूनी आमद रफ्त को रोकने के लिए, इसकी मुरम्मत की जा रही थी पाकिस्तान की साइड से। और ज़राए ये बताते हैं कि इस दौरान फायरिंग हुई अफ़गान साइड से। ये भी बताया गया है कि इसमें कोई जानी नुकसान नहीं हुआ और 7 गोलियां फायर की गई, ये भी ज़राए ने बताया है। कुछ रिपोर्ट्स ये हैं कि फायरिंग का तबादला हुआ है। दोनों तरफ से किसी किस्म की जानी नुकसान की इतला नहीं मिली और दोनों तरफ से ना पाकिस्तानी क़यादत ने ना अफ़गान साइड से इस हवाले से कोई कमेंट किया गया है। ये जो मामला है चाबहार का, ये बहुत एक दिलचस्प भी है, अफ़गान ताजिरों के लिए एक तशवीशनाक सूरत हाल भी है। पोर्ट कासिम कराची बंदर का ये वो रास्ता है जो कम लागत वाला, जिस पर कम वक्त ख़र्च होता है। ये वो रास्ता है अफ़गान ट्रांज़िट ट्रेड के लिए। और जब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की तिजारत के हवाले से बात की जाती है तो सबसे मुनासिब और सबसे जो सस्ता पड़ता है ये रास्ता अफ़गान ताजिरों के लिए, अफ़गानिस्तान के लिए, वो पाकिस्तान का पड़ता है। फिर जब कशीदगी में इजाफ़ा हुआ पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के, पाकिस्तान ने ये सरहद बंद कर दी, अफ़गान ट्रांज़िट ट्रेड को मुअत्तल कर दिया और फिर उस साइड से ये कहा गया कि जी हमें पाकिस्तान के साथ तिजारत की कोई ज़रूरत नहीं है। उस साइड से यहाँ तक कहा गया कि अफ़गान ताजिरों को कि आप पाकिस्तान के साथ अपने तमाम मामलात समेट लें 3 महीने के अंदर अंदर। फिर पाकिस्तानी मेडिसिन का वहाँ पे बाइकआउट किया गया। कुछ वाक़यात में हमने देखा कि पाकिस्तानी मेडिसिन को नज़र आतिश किया गया। ये तक कहा गया कि पाकिस्तानी मेडिसिन में, पाकिस्तानी अद्विया में कोई असर नहीं है। यानी सारी उम्र इन अद्वियात में असर था, लेकिन अब चूँकि कशीदा सूरत हाल है तो अब पाकिस्तानी दवाइयों में असर नहीं है। सारी उम्र ये अफ़गान पाकिस्तान आते रहे हैं, ये पेशावर में अपना इलाज करते रहे हैं, ये रावलपिंडी, इस्लामाबाद में, पंजाब के मुख्तलिफ़ शहरों में, सिंध में अपना इलाज करते रहे हैं। लेकिन अब अफ़गान हुकूमत से की तरफ से या अफ़गान कुछ वज़ीरों की तरफ से ये कहा जा रहा है। अब ज़ाहिर है कि ये अफ़गान अवाम की राय नहीं है पाकिस्तान के हवाले से या पाकिस्तानी मेडिसिन या पाकिस्तानी हस्पतालों के हवाले से। तो जब से ये सूरत हाल हम देख रहे हैं, तिजारत, लोगों की आमद व रफ्त बंद है और पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी ज़राए हैं उनकी तरफ से यहाँ तक बताया जाता है कि जब से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सरहद को बंद किया गया है, पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में कमी आई है। मौसम भी सख्त है, सर्द है, शदीद सर्दी है और ये जो सरहदी मकामात हैं यहाँ पे बर्फ़बारी भी हो रही है। अब वीडियो के शुरू में मैंने जिस वाक़े का ज़िक्र किया गाक़ी पास का, बाजोड़ का ये जो सरहदी मकाम है,
یہاں پہ اس موسم میں شدید برف پڑتی ہے، اور ظاہر ہے کہ پھر ایسے موسم میں آمد و رفت یا پھر موومنٹ جو ہے لوگوں کی وہ اس میں بھی کمی آ جاتی ہے۔ اچھا، رپورٹ یہ ہے کہ ایران پر بحری جہاز پکڑنے کا الزام عائد کیا گیا ہے بھارت کی طرف سے۔ بھارتی سفارت خانے کے مطابق جہاز پر 16 بھارتی عملے کے افراد سوار ہیں۔ بھارت نے فوری طور پر عملے تک قونصلر رسائی کا مطالبہ کیا ہے، تاہم ایران کی جانب سے بھارتی جہاز پکڑنے کی تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ بھارتی میڈیا نے اس کو رپورٹ کیا ہے، اور بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی سفارت خانے نے جو ہے ہفتے کے روز تصدیق کی کہ ایرانی حکام نے دسمبر 2025 کے وسط میں 16 بھارتی عملے کے ساتھ تجارتی جہاز جو ہے اس کو پکڑا، اور بھارتی قونصل خانہ بندر عباس نے ایرانی حکومت کو 14 دسمبر کو خط لکھ کر عملے تک قونصلر رسائی کا مطالبہ کیا تھا۔ ایران کی اسلامی انقلاب کور پاسداران انقلاب نے جہاز کو 8 دسمبر کو بین الاقوامی پانیوں میں دبئی کے قریب روکا۔ ایران کی اسلامی انقلاب گارڈ کور نے الزام لگایا کہ جہاز تقریباً 6000 ٹن ایندھن اسمگل کر رہا تھا۔ بھارتی سفارت خانے نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر بیان میں کہا کہ بھارت نے گرفتار عملے تک قونصلر رسائی کا مطالبہ کئی مرتبہ دہرایا، چاہے وہ خطوط کے ذریعے ہو یا بندر عباس اور تہران میں ملاقاتوں کے ذریعے، حتیٰ کہ سفیر کی سطح پر بھی۔ ساتھ ہی ایرانی حکام سے بھی یہ کہا گیا کہ عملے کو اپنے اہل خانہ سے بات کرنے کی اجازت دی جائے۔ سفارت خانے نے مزید کہا کہ قونصل خانہ 15 دسمبر کو جہاز کے مالک متحدہ عرب امارات کی کمپنی سے رابطہ قائم کیا گیا، اور ایران میں موجود کمپنی کے نمائندوں سے بھی بات کی گئی تاکہ جہاز کے لیے خوراک، پانی اور ایندھن کی فراہمی یقینی بنائی جائے، اور عملے کے لیے ایرانی عدالت میں قانونی نمائندگی کا انتظام کیا جائے۔ جہاز پر خوراک اور پانی کے ذخائر ختم ہونے کے خدشات کے باعث سفارت خانے نے جنوری کے آغاز میں ایرانی نیوی سے ہنگامی سپلائی فراہم کروائی۔ بھارت نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے اس رپورٹ کے مطابق کہ دبئی قونصل خانے نے بھی جہاز کی ملکیت رکھنے والی کمپنی پر زور دیا کہ وہ عملے کے لیے قانونی نمائندگی اور معمول کی خوراک کی فراہمی کو یقینی بنائے۔ بھارتی سفارت خانے کے مطابق معاملہ ایران میں عدالتی کارروائی کے تابع ہے، لیکن قونصلر رسائی اور عدالتی عمل کی جلد تکمیل کے لیے ایرانی حکام سے رابطہ جاری ہے۔ ایسے معاملات اور پھر چابہار کے حوالے سے جب آپ بات کرتے ہیں، ایران پر عالمی پابندیاں ہیں، اور ایران اور امریکہ کی جو حالیہ کشیدگی ہے اس کے تناظر میں بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ بھارت نے خود پر جو پابندیاں ہیں ان سے بچنے کے لیے یہ قدم اٹھایا ہے۔ ایک ظاہر ہے کہ معاہدہ تھا ایران کے ساتھ، اور اس جگہ کے اوپر، چابہار کے اوپر یا بندر عباس کے اوپر نظریں تھیں افغانستان کی متبادل راستے کے طور پر، افغان تاجروں کی۔ یہ راستہ زیادہ فاصلے والا، زیادہ لاگت والا ہے، لیکن اس کے باوجود اس کو متبادل راستے کے طور پر دیکھا جا رہا تھا۔ اب یہ ہاتھ سے گیا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ ایک مزید پریشر بڑھے گا افغانستان کے اوپر تجارت کے حوالے سے، اور خود یہ پاکستان یہ پریشر نہیں بڑھائے گا، یہ خود افغان تاجر جو ہیں یہ اٹھیں گے، یہ آواز اٹھائیں گے۔ اچھا، اس سلسلے میں جو پاکستان اور افغانستان کے تاجر ہیں، انہوں نے دونوں نے مل کر کوششوں کا آغاز کیا ہے۔ پچھلی ایک ویڈیو میں نے اس کی تفصیل بھی آپ کے سامنے رکھی تھی۔ یہ آن لائن میٹنگز کرتے ہیں، ایک دوسرے سے رابطے میں ہیں، اور یہ جو پاک افغان سرحد کی بندش ہے، جو تجارت کی بندش ہے، اس کو علاقائی معیشت کے لیے تباہ کن قرار دیا گیا ہے پاک افغان تاجروں کی طرف سے۔ پشاور میں پاک افغان جوائنٹ چیمبر آف کامرس اور سرحد چیمبر آف کامرس کے عہدیداروں نے ایک مشترکہ بیان میں خبردار کیا ہے کہ اس بندش سے لاکھوں افراد کا کاروبار جو ہے یہ متاثر ہو رہا ہے۔ تاجر برادری کا کہنا ہے کہ سیاست کو تجارت سے الگ رکھا جائے، کیونکہ اس تعطل سے غریب خاندانوں کے لیے بچوں کی خوراک اور تعلیم کے اخراجات پورے کرنا ناممکن ہو گیا ہے۔ یہ اب ظاہر ہے کہ پریشانی ہے پاک افغان تاجروں کی۔ دیکھتے ہیں کب تک یہ سلسلہ رہتا ہے، کیونکہ اس وقت بھی تجارت بند ہے، سرحد بند ہے۔ ہزاروں وہ افراد کہ جن کا روزگار اس تجارت سے منسلک ہے۔ 2640 کلومیٹر کی سرحد ہے پاکستان اور افغانستان کی، اور پھر اس میں جب آپ بلوچستان کی سائٹ پہ دیکھتے ہیں، جب آپ خیبر پختونخوا کی سائٹ پہ دیکھتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ دونوں اطراف میں سرحد کے دونوں جانب بہت سارے لوگ متاثر ہو رہے ہیں۔
بیک ڈور رابطے بحال ہیں، مذاکرات کا سلسلہ رکا ہوا ہے، مذاکرات نامکمل رہ گئے ہیں دوحہ میں، استنبول میں، ریاض میں، اور معاملات جو ہیں یہ آگے فی الحال بڑھتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ یہ جو فائرنگ کا واقعہ ہوا ہے یہ بظاہر آپ کو لگتا ہے معمولی واقعہ ہے، اس میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، لیکن ظاہر ہے کہ اسی طرح کے پھر چھوٹے چھوٹے واقعات ہوتے ہیں جن سے بڑی بڑی غلط فہمیاں جنم لیتی ہیں۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے۔ ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے، میرے ساتھ جڑے رہیے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔